बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाक़ी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात आई हैं। जी हाँ, बिल्कुल इस्लामाबाद से। सबकी नज़रें लगी हुई थी लाहौर पे और कराची पे और रावलपिंडी पे, लेकिन रावलपिंडी आजकल बिल्कुल खामोश है और आराम से अपना काम कर रहा है। जो उसके प्रोफेशनल अफेयर्स हैं उनको देख रहा है। अपनी इमेज के बेहतर बनाने की भरपूर किस्म की कोशिशें की जा रही हैं और वो पॉलिटिक्स से है कोसों दूर। रावलपिंडी पॉलिटिक्स से कोसों दूर है और इसलिए वो ए पोलिटिकल उस वक्त समझ नहीं आ रही थी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और हुक्मरान इत्तेहाद मरासला सरकार को कि ये जनाब ए पोलिटिकल हो गया है, तो बस अब वारे न्यारे हैं। लेकिन जब हकीकी तौर पे ए पोलिटिकल कोई हो जाए तो फिर वारे न्यारे नहीं होते, फिर इसी तरीके से होता है जो हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि जनाब ये खिड़की तोड़ हफ्ता है, बहुत कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स इस हफ्ते में होनी है। अभी 1.5 दिन बल्कि 2 दिन चलें कह लें, 2 दिन गुजर गए हैं और 3 दिन अभी बाकी हैं, 3 या 4 दिन अभी बाकी हैं। मेरा अंदाज़ा है कि जुमे से पहले पहले और भी बहुत कुछ होना है, जुम्मतुल मुबारक से पहले पहले। लेकिन हफ्ता भी आप इंक्लूड कर लें क्योंकि जो तेज़ी से काम चल रहे हैं, तेज़ी से चीज़ें यकसर तब्दील हो रही हैं, तो फिर सैटरडे भी काम होगा जी। ये वीकेंड भी आपका बहुत ही अच्छा गुजरेगा, भरपूर गुजरेगा, खबरों से भरपूर होगा। देखते रहिए और अपने कान आँख खुले रखिए और रोज़े रोशन की तरह हर चीज़ अयां हो जाएगी। तो सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब इस वक्त इमरान खान साहब पाकिस्तान की सियासत पर छाए हुए हैं और इसमें कोई 1% भी शुबा नहीं। और ये उनके जो मुखालिफिन है, 14 जमाती इत्तेहाद है, बड़े बड़े सियासी बाबे हैं, पॉलिटिकल पंडित्स जिनको कहा जाता है, जिनकी आवाम पे भी नब्ज़ है, जिनकी सिस्टम पे भी नब्ज़ जिनकी आवाम की नब्ज़ पे भी हाथ है, सिस्टम की नब्ज़ पे भी हाथ है, इदारों की नब्ज़ पे भी हाथ है और वो उड़ती चिड़िया के पर भी गिन लेते हैं। इस हद तक ये सारे सियाने हैं, सियाने कव्वे, तमाम सियाने कव्वे जो हैं, सियासी कव्वे, इस वक्त बिल्कुल ज़ीरो होते जा रहे हैं। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है ऐसे लग रहा है कि ये सब के सब ज़ीरो हैं। और अभी ये कहते हैं कि अभी तो चीज़ें अनफोल्ड होंगी तो पता चलेगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि चीज़ें तो अनफोल्ड होंगी, लेकिन वो अनफोल्ड होंगी वो इनको अंदाज़ा नहीं है कि वो किस तरीके से अनफोल्ड होनी है चीज़ें। ये इनके वहमो गुमान में भी नहीं था, जो कुछ हो चुका है एक हफ्ते के अंदर अंदर। अच्छा, और दूसरी क्योंकि जो मैं बात कर रहा हूँ वो ये है कि कौमी असम्बली, स्पीकर कौमी असम्बली, उन्होंने अचानक अचानक 35 इस्तीफे मंजूर कर लिए और 35 इस्तीफे मंजूर करने के पीछे कहानी ये है, असल मामला कि ये कितने परेशान हैं। 35 इस्तीफे मंजूर किए, पहले तो ज़रा उनके नाम सुन लें कि इनको क्या मसला आ गया, 35 इस्तीफे मंजूर हो गए। अभी तो इमरान खान साहब ने और ये एक जुमला ही बोला था कि जी हम ऑफ द रिकॉर्ड बोला था कि हम वापस जा रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब की नींदें जो हैं वो हम हराम करने जा रहे हैं और हम वापस जाके अपना रोल अदा करेंगे, कौमी असम्बली में वापस जाएंगे और निगरान सेटअप तश्कील देने के लिए अपनी बात करेंगे। अभी ये बातें हो ही रही थी, फिर उन्होंने एक और जुमला बोला था कि रन ऑफ इलेक्शन होगा तो हम देखेंगे। रन ऑफ इलेक्शन होना था कौमी असम्बली में और वहाँ पे अब अगली एक और जुमला उन्होंने बोला, ऑफ द रिकॉर्ड कोई बात नहीं की, ऑन द रिकॉर्ड बोली, और वो था कि मुस्लिम लीग नवाज के बहुत से MNAs जो हैं वो हमारे साथ राब्ते में हैं और हम इनको कहेंगे एतमाद का वोट लें, इनको एतमाद का वोट नहीं मिलना और उसके बाद एतमाद का वोट नहीं मिलेगा, रन ऑफ इलेक्शन होगा। मैं भी आपको खबर दे चुका था कि नए वज़ीर आज़म की तलाश की जा रही है और नया वज़ीर आज़म इसी हाउस में से आ सकता है शहबाज शरीफ साहब की जगह, और फिर वो आके अपनी पोजीशन संभालेगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में आएगी। तो ये चीज़ें हो रही हैं, लेकिन फिर ये इस्तीफे मंजूर नहीं कर रहे थे। ये कह रहे थे, पहले कहते थे कि पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ें तो हम अगले दिन कौमी असम्बली तोड़ेंगे, हम इंतखाबात करवा देंगे। उन्होंने पंजाब असम्बली भी तोड़ दी, आज रात सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा भी तोड़ देंगे, दोनों तोड़ दी। अब ये कहते हैं हम इलेक्शन नहीं करवाते। फिर इन्होंने कहा कि ये तो इस्तीफे आए हमारे पास, ये इस्तीफे हाथ से लिखे हुए नहीं है, ये हम मंजूर नहीं कर सकते, ये कुछ भी नहीं हो सकता। फिर इन्होंने इस्तीफे मंजूर नहीं किए और वो लेके बैठे रहे कि हमने इस्तीफे मंजूर नहीं करने। 11 इस्तीफे मंजूर किए चुन के और उसकी मंजूरी हुई लंदन नवाज शरीफ साहब से। वो ऑडियो भी लीक हो गई, शहबाज शरीफ साहब और 3-4 वज़रा बैठे हैं और वो बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि बहुत ही वो सीटें ली, उनमें से 8 में इमरान खान साहब जीत गए और इनके दौड़ें लग गई, एक सीट पीपल्स पार्टी को मिल गई। वो जब हुआ उसके बाद फिर ज़िमनी इलेक्शन हुआ, फिर भी इन्होंने कहा जी हम नहीं, फिर बार बार जा रहे हैं परवेज़ अशरफ साहब आगे आगे होते हैं और PTI के MNAs पीछे पीछे होते हैं, कहते इस्तीफे मंजूर नहीं करने।
اب انہوں نے کہا کہ ہم واپس آ رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا آئیں واپس۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ کیسے آئیں واپس، پہلے تو بتانا پڑے گا ان کو کہ جناب وہ ہم نے جو استعفے دیے وہ واپس لیتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا یہ تو ریکارڈ پہ ہے، قاسم سوری وہ فلور آف دا ہاؤس کہہ کے گئے ہیں اپنی سیٹ پہ بیٹھ کے کہ میں استعفے منظور کرتا ہوں، تو یہ تو ساری چیزیں ریکارڈ پہ ہیں۔ پھر انہوں نے یہ پینترا بدل لیا کہ وہ استعفے وہ تو ریکارڈ پہ ہیں۔ کل تک آج صبح تک قاسم سوری کو مان ہی نہیں رہے تھے، کہتے تھے ان کا تو کوئی اختیار ہی نہیں ہے۔ بہرحال آنن فانن 35 استعفے منظور ہو گئے۔ ان میں ہے مراد سعید صاحب، عمر ایوب خان، عمر ایوب صاحب ہیں جی، اسد قیصر ہیں اسپیکر، سابق اسپیکر پرویز خٹک صاحب، عمران خٹک، شہریار آفریدی، علی امین خان گنڈا پور، نور الحق قادری صاحب وزیر مذہبی امور، نور الحق قادری، راجہ خرم شہزاد نواز، راجہ خرم علی نواز اوان، اسد عمر صاحب کو بھی فارغ کر دیا، صداقت علی خان عباسی، غلام سرور خان، شیخ راشد شفیق، شیخ رشید احمد، دونوں کو فارغ کر دیا۔ ابھی تو انہوں نے جانے کے ارادہ کیا تھا۔ منصور حیات خان ٹمن، فواد احمد چودھری فواد صاحب کو فارغ کر دیا، اور ثناء اللہ خان مستی خیل، محمد اظہر حماد اظہر کو فارغ کر دیا، شفقت محمود کو فارغ کر دیا، ملک محمد عامر ڈوگر، یعنی کہ جتنے بھی سپر سٹار تھے وہ سب کے سب، مختوم شاہ محمود قریشی، زرتاج گل، فہیم خان، سیف الرحمان، محمد عالمگیر خان کراچی، سید علی حیدر زیدی کراچی، آفتاب حسین صادق، عطا اللہ، آفتاب جہانگیر کراچی، محمد اسلم خان کراچی، محمد نجیب ہارون کراچی، محمد قاسم خان سوری ڈپٹی اسپیکر، عالیہ حمزہ ملک اور کنول شوزب، ان سب کو کر دیا فارغ، اور ان کے استعفے منظور کر کے نوٹیفیکیشن بھی جلدی جاری کر دی، اور انہوں نے کہا جی کہ بس یہ ہے معاملہ۔ ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا، کیونکہ ابھی انہوں نے جانا تھا، لیڈر آف اپوزیشن اپنا بنانا تھا راجہ ریاض صاحب کی جگہ پہ، اور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نور عالم خان کی جگہ پہ، تو 35 استعفے یہ منظور کیے ہیں، لیکن ابھی کھیل ختم نہیں ہوا، کھیل ابھی اور بڑھے گا، آگے چلے گا، اور اینڈ میں آ کے ہونا کیا ہے، یہی بات ہے کہ 100 جوتے 100 پیاز، مثال تو ایسی ہے بس، لیکن کیا کریں، دینی پڑتی ہے، اور ہو ایسے ہی رہا ہے کہ 100 جوتے 100 پیاز، کبھی یہ 10 پیاز کھا لیتے ہیں، کبھی 10 جوتے کھا لیتے ہیں، پھر کہتے ہیں نہیں یہ نہیں ٹھیک، یہ صحیح ہے، پھر ادھر چل پڑتے ہیں، ہو کیا رہا ہے، ہو یہ رہا ہے کہ حالات خراب ہیں مکمل طور پہ، اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چاہتے بھی ہیں، اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مسلم لیگ نواز کے لیے خاص طور پہ یہ سارے کا سارا ستیہ ناز صرف مسلم لیگ نواز کا ہو رہا ہے اور کسی کا نہیں ہو رہا، یہ پورے کا پورا ستیہ ناز، پورا پلان جو ہے یہ صرف مسلم لیگ نواز کا ہے، اور پیپلز پارٹی زرداری صاحب بہت زبردست ہیں، بہت اچھے جا رہے ہیں، اور وہ آرام سے پیش قدمی کر رہے ہیں، اور اگلا جو اقتدار کا کیک ہے اس میں اچھا خاصا پورشن اب تک اپنے لیے مختص کروا چکے ہیں، اگلا جو اقتدار کا کیک ہے، اقتداری کیک، اس میں اچھا خاصا پورشن اپنا کروا چکے ہیں، اور مسلم لیگ نواز کو پتہ نہیں کون مشورے دے رہا ہے کہ کیوں یہ انتخابات کی طرف نہیں جا رہے، اور کیوں ایسا ہو رہا ہے، اور ابھی شروعات ہیں، میں دوبارہ کہوں گا اب ذرا تھوڑا سا اور بھی دیکھ لیں کہ کیا کافی ہے، کیونکہ 123 MNAs ہیں ان کے قومی اسمبلی میں، 123 کی تعداد ہے جو کہ استعفے دیے ہوئے ہیں، بلکہ اوریجنل تعداد تو 152، باقی تو لوٹے ہیں، اور ان لوٹوں کا بھی جو منحرف ارکان ہیں ان کا بھی بندوبست کرنے کا ایک طریقہ طے کر لیا گیا ہے، ان کے لیے بھی ایک حیران کن چیز آنے والی ہے، اور جو 23 MNAs بیٹھے ہیں وہ بھی برقرار نہیں رہ سکیں گے، اس کے لیے بھی ایک لیگل وے، کانسٹیٹیوشنل وے نکلا ہوا ہے، اور اس میں بہت ساری چیزیں، کیونکہ یہ بیٹل جو ہے یہ آہستہ آہستہ آگے جا رہی ہے۔ پھر ایک اور بات بتاؤں، آج چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک بات کی ہے، بات کرتے کرتے انہوں نے ایک جملہ بولا ہے جس پہ کسی نے شاید دھیان نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کی بات ہوئی، انہوں نے کہا وہ بیوقوف ہے، چھوڑیں ان کی باتوں کو سنجیدہ نہیں لینا چاہیے، اور عام انتخابات کی باتیں ہو رہی ہیں اور ڈسکشن ہو رہی ہے، چیزیں فائنل ہو رہی ہیں، اور اگلے 3 ماہ کے اندر عام انتخابات ہو رہے ہیں ملک میں، اگلے 3 ماہ کے اندر ملک میں عام انتخابات ہو رہے ہیں، تو لہٰذا عام انتخابات کی طرف جائیں گے، اور ڈسکشن ہو رہی ہے، یعنی چیزیں طے ہو رہی ہیں۔ چودھری پرویز الہی صاحب بہت سنجیدہ آدمی ہیں اور میچیور پولیٹیشین ہیں،
تو اس لیے ان کی بات کو کسی نے نہیں سمجھا. ہو سکتا ہے نون لیگ یا پیپلز پارٹی نے سمجھا ہو. نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے 2 نام بھی دے دیے. آپ اندازہ کریں, آپ سوچیں ذرا کہ احد چیمہ صاحب کا نام دیا, جو رہے ہیں جیل میں بھی رہے ہیں, جو شہباز شریف صاحب سے ان کا گہرا تعلق ہے, اور اس وقت وہ معاون خصوصی ہیں. یعنی عام طور پہ امپارشل لوگوں کا نام دیا جاتا ہے, غیر جانبدار جن کی کوئی وابستگی نہ ہو تو نام دیے جاتے ہیں. احمد نواز سکھیرا کا نام دیا گیا, بالکل ایک بیوروکریٹ ہیں, اپرائٹ ہیں. اسی طریقے سے ناصر کھوسہ صاحب کا نام دیا گیا تھا, بالکل اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے, لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے وہ نام دیا. نجم سیٹھی صاحب بھی کوشش کر رہے تھے, وہ اس دور میں باہر ہو گئے ہیں. نصیر احمد خان صاحب کا نام موجود ہے, نصیر احمد خان صاحب ڈراپ ہو جائیں گے, اور اب نواز سکھیرا صاحب میدان میں ہیں, اور احد چیمہ صاحب کے ساتھ ساتھ محسن نقوی صاحب ہیں. اب محسن نقوی صاحب کا بہت اچھے جرنلسٹ ہیں اور ایک ٹی وی کو بھی رن کر رہے ہیں, لیکن محسن نقوی صاحب کا جو معاملہ ہے وہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے عزیز ہیں, قریبی, اور اس لیے ان کو وہ نام آیا ہے اب پی ایم ایل این کی طرف سے. مجھے لگ رہا ہے کہ قرہ جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کے نام نکل سکتا ہے, کیونکہ محسن نقوی صاحب چودھری پرویز الہی صاحب کے عزیز ہیں. نام دیا ہے مسلم لیگ نواز نے, اور یہ نام دیا ہے اس وقت جب ملک احمد خان اور چودھری پرویز الہی صاحب کی ہوئی ملاقات, تو یہ نام ادھر سے آیا ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ ایک سائن ہے, بہت ہی واضح ایک اشارہ ہے, تو اس لیے یہ زیادہ چانسز معلوم ہوتے ہیں. تو بہرحال کھیل ابھی جاری ہے, کھیل ابھی ختم نہیں ہوا, ابھی تو 4 دن پڑے ہیں اس ہفتے کے. تو دیکھتے ہیں جناب یہ سارے کا سارا اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن پی ڈی ایم, مسلم لیگ نواز, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نواز کو خاص طور پہ دھیان رکھنا چاہیے. وہ صرف پی ٹی آئی پہ نظر نہ رکھے, وہ سب سے زیادہ نظر رکھے پاکستان پیپلز پارٹی, اور وہ بھی آصف علی زرداری صاحب پہ. آصف علی زرداری صاحب اپنی کھیل بالکل سیٹ کرتے جا رہے ہیں, اور پیچھے رہ جائے گی مسلم لیگ نواز, اور اگر جب پیچھے رہ گئی ایک دفعہ تو پھر وہ کور کرنا کافی مشکل ہو جائے گا. اس لیے آنکھیں کھولیں, کان کھولیں اور سوچیں ذرا کیا ہو رہا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.